وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون. قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون. فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون. اللہ تبارک و تعالی نے کلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں قیامت کے دن کا ایک منظر بیان فرمایا ہے کہ قیامت والے دن جب ساری مخلوق اللہ کے سامنے حاضر ہوگی، اولین و آخرین سب جمع ہوں گے، انس و جن سب اللہ کے دربار میں حاضر ہوں گے، اللہ پاک ملائکہ سے فرمائیں گے کہ یہ لوگ جو تمہاری عبادت کرتے تھے تم نے ان سے کہا تھا کہ ہماری عبادت کرو، تو اللہ کے فرشتے انکار فرمائیں گے. اب اس بات کو اچھی طرح سمجھیں، سب سے پہلے اللہ نے انسانوں میں سے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا، اور حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ نے خلافت دی اور زمین میں بھیجا. خلافت کا معنی ہوتا ہے نیابت. اس کے اندر بھی علماء مفسرین کے دو قول ہیں کہ آدم علیہ السلام کو خلیفہ کیوں کہا گیا، کیونکہ خلیفہ کا معنی تو ہوتا ہے کہ جو کسی کے جانے کے بعد آئے، یعنی جیسے سیدنا ابو بکر رضی اللہ عنہ میرے مدنی سرکار کی وفات کے بعد آئے تو خلیفہ بنے. اللہ کی ذات تو ہمیشہ رہنے والی ہے، اس کی خلافت کا کیا معنی؟ بات کو اچھی طرح سمجھیں. اللہ اپنی رحمت سے آپ کو مجھے اگر ایک آیت کی سمجھ عطا فرمانے نا، وہ 10 پارے پڑھنے سے زیادہ بہتر ہے. کبھی اللہ نے فرمایا کہ اذ قال ربک للملائکۃ انی جائل فی الارض خلیفہ. اللہ کا خلیفہ کیا معنی؟ جو خلیفے کا معنی کیا ہوتا ہے؟ جو اس کے بعد آئے. اسی لیے جب سیدنا امیر المؤمنین حضرت عمر رضی اللہ عنہ خلیفہ بنے تو لوگوں نے آپ کو بھی خلیفہ کہا، اس میں کوئی شک نہیں کہ آپ بھی خلیفہ ہیں، لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو اللہ نے عبقری بنایا تھا، اور آپ کا علم اور آپ کا فہم اور آپ کی سوچ بہت گہری تھی. تو ان نے فرمایا بھی مجھے خلیفہ نہ کہو، زیادہ کہنا ہے تو امیر المومنین کہو بس، کیونکہ میں تو ابو بکر کا خلیفہ ہوں،
حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خلیفہ حقیقی تو صرف ابو بکر ہے، جس کو ہم کہیں گے خلیفۃ رسول اللہ، خلیفته بلا فصل اول الخلفاء، وہ صرف ابو بکر ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں تو ابو بکر رضی اللہ عنہ کے بعد آیا ہوں، لیا تھا میں تو ابو بکر کا خلیفہ ہوا، تو اس کا معنی یہ ہوگا کہ پھر آپ یہ کہیں گے خلیفہ رسول اللہ، اور میرے بعد جو آئے گا پھر اس کو آپ کیا کہیں گے، خلیفہ رسول اللہ، یہ کیا ہے، بس امیر المومنین، خلیفہ صرف ابو بکر ہے، باقی تو سب ہم مجازن خلفاء ہیں، ہم ان کے بعد جو آئے تو لہذا حضور کے ہم بھی خلفاء ہیں۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے قرآن پاک میں بھی فرمایا ہے، وَجْعَلْنَا اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ خِلْفَةً یعنی ہم نے دن اور رات کو ایک دوسرے کا خلیفہ بنایا۔ کیا معنی؟ اب دیکھیں، دن چلا گیا اس کے پیچھے کیا رات آ گئی، اب رات چلا جائے گا تو اس کے پیچھے کیا دن آ جائے گا، دن رات کا خلیفہ بن گیا، رات دن کا خلیفہ بن گئی۔ جعلنا اللیل والنہار خلفۃ لمن اراد ان یذکر او اراد شکورا۔ اسی طرح اللہ نے تیسری جگہ قرآن میں فرمایا، هو الذی جعلکم خلائف فی الارض، اللہ نے قرآن میں فرمایا، هو الذی جعلکم خلائف فی الارض ورفع بعضکم فوق بعض درجات، وہ ذات جس نے تم لوگوں کو بنایا ہے کہ دوسرے کا خلیفہ۔ کیا معنی؟ کہ ہماری پہلی نسل چلی گئی، ہم آ گئے، ہم چلے گئے، اولادیں آ گئیں، وہ چلے گئے، ان کی اولادیں آ گئیں، پہلی قومیں چلی گئیں، ہم آ گئے، ہم چلے جائیں گے اور آ جائیں گے، تو یہ ہے خلافت۔ تو اللہ کی ذات تو ہمیشہ دائم قائم باقی ہے، حی ہے، لا یموت ہے، اس کا خلافت کیا معنی؟ ہاں اللہ تو سب کے خلیفہ ہیں، جیسے کہ حضور نے سفر کی دعا میں، آپ کو یاد ہے، آپ نے فرمایا، اللہم انت الصاحب فی السفر والخلیفۃ فی الاہل۔ تو اللہ کی ذات تو ہے، لیکن آدم کیسے خلیفہ بن گیا خدا کا؟ اس لیے اس بات کو اچھی طرح سمجھیں، اس کے علماء نے دو جواب دیے۔ ایک جواب انہوں نے یہ دیا ہے کہ خلیفے کا معنی یہ ہے کہ اس سے پہلے جو قوم گئی اس کے بعد آدم خلیفہ، کیونکہ آدم علیہ السلام سے پہلے دنیا میں اللہ نے جنات کو بھیجا تھا، تو جنات جب ختم ہو گئے ان کے بعد اب اللہ آدم کو بھیج رہے ہیں، تو گویا یہ ان کے خلیفہ ان کے بعد آ رہے ہیں۔ اس لیے فرمایا کہ انی جائل فی الارض خلیفہ، اور ملائکہ کو پتا تھا کہ پہلے جنات کو بھیجا گیا ہے، کیونکہ جنات نے جب فساد کیا تو اللہ نے ملائکہ کو ہی حکم دیا تھا کہ ان کو ٹھیک کرو، کیونکہ جن کا مادہ شرارت ہے نا، آگ ہے نا، آگ کا کام تو پھر ایسا ہے نا، کہیں چنگاری پڑے گی تو پورے گھر کو جلائے گی، اس کا مادہ ایسا ہے نا، اس کے اندر قرار تو ہے ہی نہیں نا، اس نے تو اٹھنا ہے، بھڑکنا ہے، پھیلنا ہے، ایک جگہ آگ لگے دیکھو پورا علاقہ جل جاتا ہے۔ تو اس لیے کہا گیا خلیفہ، اور بعض علماء نے اس کا یہ جواب دیا کہ کہیں آدم یہ نہ سمجھے کہ بس اللہ نے مجھے بنایا ہے، اور میں نہیں، تمہارے بعد تمہاری اولادیں، اولادوں کی اولادیں، پھر نسلیں، نسلوں کی نسلیں، ایک دوسرے کے خلیفہ بنے۔ تو اس لیے بھی اللہ نے آپ کو فرمایا، اذ قال ربک للملائکۃ انی جاعل فی الارض خلیفہ، کیا مانا کہ بھئی آدم ہم آپ کو جو بھیج رہے ہیں پھر آپ کی اور اولادیں آئیں گی، اور اور نسلیں آئیں گی، پھر اور نسلیں آئیں گی، ایک دوسرے کے خلیفے بنیں گے، خلائف فی الارض۔
اور ایک جواب علماء نے یہ دیا کہ بھئی خلافت کا معنی ہوتا ہے نیابت، یعنی آدم علیہ السلام گویا اللہ کے احکام کی نیابت کریں گے، جو اللہ حکم دیں گے آدم تعمیل کریں گے، جو اللہ کا حکم ہوگا آدم علیہ السلام اس کی تعمیل کریں گے، سر منہ خلاف نہیں کریں گے. اس لیے فرمایا گیا انی جائل فی الارض خلیفہ، اسی لیے ملائکہ نے کہا تھا نا جب اللہ نے فرمایا کہ اذ قال ربک للملائکۃ انی جائل فی الارض خلیفہ، تو انہوں نے کہا تھا اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء، اللہ ایسے بندے کو بھیج رہے ہیں جس کی نسلیں جو ہیں آگے جا کے فساد کریں گی، قتل ریزی کریں گی، خون ریزی کریں گی، قتل کریں گے، تو وہ آپ کی نیابت کیا کریں گے؟ ہمیں بھیجیں، ہم آپ کے فرما بردار ہیں، آپ کے حکم پہ چلیں گے، ہم تو نیابت کریں گے، لیکن یہ تو نہیں کریں گے. تو اس لیے ایک خلیفہ کا معنی آتا ہے. اور یہی یاد رکھیں، یہی فرق ہے انگریزی جمہوریت کا اور اسلامی خلافت کا، یہی بنیادی فرق ہے. ٹھیک ہے، اس وقت حالات کا تقاضا یہ ہے کہ تمام یعنی آزمائے ہوئے قوانین سے جمہوریت قدرے بہتر ہے، ورنہ اس کا اور خلافت کا بنیادی فرق ہے کہ خلافت میں تو جو آدمی بادشاہ بنے گا وہ آمر مطلق نہیں ہوگا، وہ تو اللہ کی نیابت کرے گا، حکم تو اللہ کا ہوگا، اللہ کے حکم کی تعمیل کرنے کا وہ پابند ہے، وہ تنفیذ کرے گا کہ اللہ نے فرمایا نماز پڑھو وہی نماز پڑھو، اللہ نے فرمایا زکات دو زکات دو، اللہ نے فرمایا ہے کہ قتل حرام ہے حرام. وہ اللہ کے قانون کو تبدیل نہیں کر سکتا ہے، تنفیذ کرنے کا پابند ہے. اب وہ یہ کہے جی حالات کا تقاضا یہ ہے، اب دنیا بہت بڑھ گئی ہے، اسفار ہیں، سفر ہیں، اب عورتوں کو پابند کرنا کہ محرم کی پابندی اور برقعے کی پابندی اور غیر محرم سے نہ بولنے کی پابندی، اب ایسی گنگی بہری عورت آپ کہاں سے ڈھونڈیں گے؟ اب چھوڑو، بدل دو قانون. اسلام کا خلیفہ یہ نہیں کر سکتا، وہ اللہ کے حکم کا پابند. اللہ نے فرما دیا عورت بغیر محرم کے سفر نہ کرے، بس نہ کرے. پردہ پردہ، حجاب حجاب، ستر ستر، وہ تبدیلی نہیں کر سکتا. جیسے آج کل کہتے ہیں جی معاشرہ ہے، اب آزادی کا دور ہے، مساوات ہے، حریت ہے، اب لوگوں پہ پابندی لگاؤ کہ جناب زنا پہ کوڑے اور رجم اور یہ تو نعوذ باللہ وحشیانہ قانون ہیں، جنگل کے قانون ہیں. اب معاشرہ پڑھا لکھا ہے، اگر کوئی اپنے شوق سے رضامندی سے ایک دوسرے سے ملتے کوئی بات نہیں، ہاں جبر نہ ہو، زبردستی نہ ہو، راضی ہوں. لیکن اللہ کے نظام کا خلیفہ نہیں بدل سکتا، وہ کہے گا زنا زنا ہے بس ختم. جب اللہ نے فرما دیا لا تقربوا الزنا، اس کے قریب بھی نہ جاؤ، تو اللہ کے قانون کو وہ تبدیل نہیں کر سکتا، تنفیذ کر سکتا ہے. ہاں یہاں ذہنوں میں ایک الجھن پیدا ہوگی آپ کو کہ اچھا بعض مسئلے ایسے ہیں جو حضور کے زمانے میں پیدا ہی نہیں ہوئے. دیکھیں نا آج کل تو آنکھ بدل دیتے ہیں، آج کل گردہ بدل دیتے ہیں، آج کل جگر بدل دیتے ہیں، آج کل دل کو کھول کے اس کے وال ڈال دیتے ہیں، کبھی پلاسٹک کے ہوتے ہیں، کبھی وہ خنزیر کے بھی ہوتے ہیں، کبھی وہ گائے کے انزائم کے بھی ہوتے ہیں. تو اب یہ چیزیں حضور کے زمانے میں پیدا نہیں ہوئی تھی، امت کو پیش آ گئی، تو اب کیا ہوگا؟ تو علماء امت بیٹھ کے قرآن و سنت کی روشنی میں اجتہاد کریں گے. لیکن وہ یہ نہیں ہوگا کہ ہم اجتہاد کا حق جو ہے پارلیمنٹ کو دے دیں، ممبران اسمبلی کو دے دیں، جن کو خود پتا نہیں کہ غسل کے فرائض کیا ہیں، وہ مٹی اجتہاد کریں گے. جی
جن شریف لوگوں کو یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ بھائی اپنا کھانا دائیں ہاتھ سے ہے کہ بائیں ہاتھ سے ہے، وہ کیا اجتہاد کریں گے؟ مانا یہ ہوتا ہے کہ علماء کا ایک بورڈ بیٹھے گا جو قرآن و سنت پہ جن کی نظر ہوگی، وہ قرآن و سنت کے احکامات میں سے مسائل کو دیکھیں گے، پرکھیں گے اور پھر اس سے استنباط کریں گے. جیسے آپ کنواں کھودتے ہیں، کنواں کھود کے اندر سے پانی نکالتے ہیں، یہ علماء کا کام ہوتا ہے کہ مسائل کے اندر گہرائی میں جا کے اس کے اندر سے مسائل نکالتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ شریعت نے کوئی دروازہ بند کر دیا ہے کہ جمود ہو گیا ہے کہ نیا مسئلہ پیش آئے تو تم بیٹھے رہو. اب یہ جیسے احکام تھے کہ بھی نماز زمین پہ ہوتی ہے، اب جناب ہم ٹرین میں بیٹھے ہیں، وہ تو ہم ڈبے کے اوپر سوار ہیں، بحری جہاز میں بیٹھے ہیں، جہاز پانی پہ ہے، ہم ہوائی جہاز میں بیٹھے ہیں، وہ تو زمین پہ ہے ہی نہیں، وہ تو آسمان زمین کے درمیان 40,000 قدم پر معلق ہے. اب مسئلہ پیدا ہو گیا کہ نماز کیا کریں. تو اب اس پہ علماء کا بورڈ بیٹھے گا، علماء بیٹھیں گے، وہ قرآن و سنت کی روشنی میں اجتہاد کریں گے کہ بھی کیا ان کو نماز قضا کرنی چاہیے، کہ جب زمین پہ اتر جائیں گے جتنی نمازیں نہیں پڑھی ہیں قضا کر لیں اور ان پہ گناہ بھی کوئی نہیں. اور بعض علماء نے تحقیق کی، انہوں نے کہا حضرت ہم جہاں بھی جائیں جدھر بھی جائیں آخر ہر چیز زمین پر ہے، ہوائی جہاز اڑ رہا ہے لیکن جب اترے گا کہاں اترے گا؟ تو نیچے اس کے بھی تو زمین ہے. ورنہ اس طرح تو ہم جب یہاں کھڑے ہو کے نماز پڑھ رہے ہیں تو نیچے ہمارے تو انڈر گراؤنڈ باقاعدہ ماشاءاللہ بلڈنگ ہے، لیکن اس کے نیچے پھر کیا ہے؟ زمین ہے. جو چھت کے اوپر نماز پڑھ رہے ہیں وہ تو چھت پہ کھڑے ہیں، ان کے نیچے تو ہم بیٹھے ہوئے ہیں، زمین تو ہے نہیں، لیکن ہمارے نیچے انڈر گراؤنڈ ہے، اس کے نیچے پھر تو گویا زمین اصل ہے، ہر چیز اسی کے اوپر. جتنے بھی چیزیں ہیں وہ، اب مثلا اللہ آسمان کا کوئی ٹکڑا گرائیں تو کہاں گرے گا؟ زمین پر ہی گرے گا نا. اسی لیے قرآن کہتا ہے نا فلم یروا الی ما بین ایدیہم وما خلفهم من السماء والارض. کیا یہ کافر نہیں دیکھتے چلتے پھرتے ان کے آگے پیچھے اوپر نیچے زمین و آسمان ہیں؟ ان نشا نقصف بهم الارض او نسقط عليهم كسفا من السماء. اگر ہم چاہیں زمین کو حکم دیں کہ ان کو زمین اپنے اندر دھسا لیں، اور اگر چاہیں تو ہم آسمان کا ایک ٹکڑا ان پہ گرا دیں. تو بہرحال وہ کہاں گرے گا؟ اب آسمان سے بارش برستی ہے، کہاں گرتی ہے؟ زمین پر. بادل کہاں کھڑے ہیں؟ وہاں سے جب پانی برستا ہے کہاں گرتا ہے؟ زمین پر. پہاڑوں کے اوپر برف جم جاتی ہے، پھر وہ پانی بن کے بہتا ہے، دریا آگے بنتے ہیں، کہاں؟ زمین پر. تو گویا اصل تو پھر وہی زمین ہوا نا ہر چیز کے نیچے. اس لیے علماء نے کہا بھائی جہاز میں بھی نماز جائز ہے، بحری جہاز میں بھی جائز ہے، ٹرین میں بھی جائز ہے. کیوں؟ اگر پہلے دور میں جیسے آپ دیکھیں کہ پہلے دور میں جب دخانی جہاز چلتے تھے نا چھوٹے، تو انڈیا سے جدہ آنے کے لیے 2-2 مہینے لگ جاتے تھے، کراچی سے جدہ آنے کے لیے 20 دن 15 دن 12 دن تو عام لگ جاتے تھے نا. بہت تیز رفتار جہاز جو تھے وہ 7 دن 6 دن لگاتے تھے. اس کا معنی یہ ہے کہ 2 مہینے پھر آدمی نمازیں قضا ہی کرتا رہے، وہ تو سمندر میں ہے نا. اس لیے علماء نے فتویٰ دیا کہ بھی نماز سمندری جہاز میں بھی جائز، ہوائی جہاز پہ بھی جائز، ٹرین میں بھی جائز، ہر جگہ جائز. ہاں اگر موقع مل سکتا ہے، مثلا ٹرین اسٹیشن پہ کھڑی ہے، آپ کو پتا ہے یہ جنکشن ہے، یہاں کم از کم ٹرین 15-20 منٹ رکے گی، اب اتر کے نماز پڑھیں آپ.
آپ پلیٹ فارم پہ جائیں. ابھی آپ ایئرپورٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کو پتا ہے کہ جہاز آنے میں ایک گھنٹہ دے رہے ہیں, میں نماز پڑھ سکتا ہوں تو آپ زمین میں نماز پڑھیں. اچھا اگر آپ جہاز میں سوار ہو گئے لیکن ابھی جہاز نے دوڑنا شروع نہیں کیا ہے, نماز کا وقت ہے, آپ کو پڑھ لیں چونکہ زمین پہ کھڑا ہے جہاز ابھی, وہ تو یہ ہے کہ جہاز اڑ گیا ہے, ہم جہاز کے اندر ہیں اور نماز کا وقت ہو گیا ہے. تو اب علماء نے فرمایا کہ ہوائی جہاز میں بھی نماز جائز ہے. اچھا اب مسئلہ یہ تھا کہ جناب جب ہم ہوائی جہاز میں ہیں یا ہم ٹرین میں ہیں یا بحری جہاز میں ہیں تو قبلے کا حکم کیسے ہوگا, کیونکہ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ, یہ تو نص قطعی ہے کہ اگر ہمارا رخ جہت قبلہ میں نہ ہو تو نماز ہوگی ہی نہیں, یعنی آمدن نہ ہو. ایک بات یاد رکھو, ایک ہے کہ ہم بھٹک گئے, ہم صحرا میں آ گئے, اندھیرے میں آ گئے, پتہ نہیں لگتا, تو اب وہاں ہم یہ ہے کہ اجتہاد کریں گے, کوشش کریں گے, ڈھونڈیں گے, تلاش کریں گے, دماغ لڑائیں گے کہ ابھی ہم مکہ شریف سے آ رہے ہیں مدینہ جا رہے ہیں, مانا یہ ہے کہ مکہ اس پیچھے رہ گیا, مدینہ آگے آ رہا ہے, تو اب اس کا مانا ہے کہ ہم نماز یوں پڑھیں گے, کیوں پیچھے رہ گیا کعبہ شریف. اچھا ہم نے نماز پڑھ لی جب سورج نکلا, کعبہ تو ادھر تھا, ہم نے تو نماز ادھر پڑھ لی, اور فرمایا جو پڑھ لی وہ قبول, دوبارہ پڑھنے کی کوئی ضرورت, تم نے تو کوشش کی ہے نا, تم نے اپنی طرف سے اجتہاد کیا, محنت کی, تلاش کیا, نہیں پہنچے ثواب پہ, کوئی حرج نہیں. این بات ولو فسم وجہ اللہ, تو اب اس کا بھی مسئلہ سمجھ رہے ہیں کہ اگر ہم ٹرین میں ہیں یا جہاز میں ہیں یا ہوائی جہاز میں ہیں, یہ غلط بات ہے جو ہمارے بعض ساتھیوں کے دماغ میں ہے کہ جی جدھر چاہو رخ کر لو, یہ غلط بات, بات کو سمجھا کریں, یہ لوگوں کے دماغ میں غلط بات بیٹھ گئی ہے. ہر حال میں ہم قبلے کی طرف کھڑے ہو کے نماز پڑھیں گے, ہم قبلہ معلوم کریں گے کہ قبلہ کس طرف ہے. اچھا اب ہم نے نماز شروع کر دی لیکن ٹرین مڑنا شروع ہو گئی, تو اب ہم پر کوئی ذمہ داری نہیں, ہم نے اپنی طرف سے جب نماز شروع کی ہے اپنی طرف سے ہم نے جہت قبلہ اختیار کی, اب ٹرین پھرتی جا رہی ہے, ہوائی جہاز پھرتا جا رہا ہے, بحری جہاز پھرتا رہے. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ خلافت اور جمہوریت میں یہی فرق ہے بنیادی, کہ جمہوریت کا معنی ہوتا ہے اکثریت کے فیصلے کو قبول کرنا, یعنی اگر پارلیمنٹ میں اکثریت نے یہ ووٹ دے کر یہ بل پاس کر دیا ہے کہ مرد بھی مرد سے شادی کر سکتا ہے تو قانون بنانا پڑے گا. کیوں؟ بل میں اکثریت ہے, پارلیمنٹ ہے, ان کی جمہوریت ہے, آزادی رائے ہے, وہ کہتے ہیں جی ہم جنس پرستی جو ہے وہ جائز ہے. ٹھیک, اچھا وہ جناب قانون لاتے ہیں کہ جناب اگر عورت مرد کی شادی ہو سکتی ہے تو عورت عورت سے بھی شادی کر لیں, وہ بھی ہو گیا. اچھا اب جیسے ان کو مسئلہ درپیش آ گیا کہ بھئی بچے تو ہیں, ماں بھی ہیں, لیکن باپ کا پتہ نہیں, اب باپ کا پتہ نہیں ہے, اور یعنی یہ میں نہیں کہہ رہا بلکہ ان کے پریزیڈنٹ نے کہا ہے کہ آنے والا معاشرہ ہمارا حرام زادوں کا معاشرہ ہوگا, یہ پریزیڈنٹ کہہ رہا ہے, مولوی مکی نہیں کہہ رہا, ان کا اپنے ملک کا پریزیڈنٹ کہہ رہا ہے کہ آنے والا ہمارا جو معاشرہ ہے وہ حرام زادوں پہ مشتمل ہوگا, کہ باپ کا پتہ نہیں ہے. اس لیے اب وہ قانون لاگو کر رہے ہیں کہ بھائی چلو باپ کا تو پتہ نہیں ہے, ایسا کرو کہ جہاں جہاں بلدیت لکھی جاتی ہے نا ماں کا نام لکھ لو. اچھا ہمارے جاہلوں نے بھی ان سے متاثر ہو کے ایک مسئلہ بنایا ہوا ہے کہ قیامت میں لوگوں کو ماں کے نام سے پکارا جائے گا, یہ بے وقوفی والی بات پتہ نہیں انگریزوں سے سنی ہے کس سے سنی ہے. یاد رکھو اللہ کے فیصلے نہیں بدلا کرتے, ادعوہم لآبائہم,
اللہ کا قرآن ہے کہ ان کو ان کے ماں باپ کو ان کے باپ کے نام سے پکارا جائے، صرف حضرت عیسیٰ کو ماں کے نام سے پکارا جائے گا چونکہ ان کا باپ نہیں ہے. اس لیے اللہ فرمائے اذ قال اللہ یا عیسیٰ ابن مریم، اور کسی کو نہیں، اسی لیے یہ بھی اسلام کے خلاف ہے جو ہمارے ہاں رائج ہے پاسپورٹ میں کہ اگر عورت کی شادی ہو جائے تو آگے ہم خامد کا نام لکھتے ہیں، باپ کا نام ختم ہو جاتا ہے. اسلام کی لغت سے گویا وہ اس کا جب پڑھا جائے گا وہ سمجھیں گے اس کے باپ کا نام ہے، چونکہ اسلام تو اجازت ہی نہیں دیتا کہ باپ کے بجائے کسی کا نام لیا جائے. تو اس لیے جب بھی صحابہ نے یا اصحاب اسماء الرجال نے لکھا ان عائشہ بنت ابی بکر، یہ نہیں لکھا کہ عائشہ فقط زوجہ رسول، نہیں، پہلے باپ کا نام، چونکہ ہر اولاد اپنے ماں باپ کے نسل کو زندہ رکھنے کا اللہ نے ذریعہ بنایا ہے. اب شادی کے بعد تم نے ان کو باپ سے بھی کاٹ دیا، نسل ختم، یہ کیا بات ہوئی؟ یہ تو سب سے بڑا جرم ہے کہ تم نے ان کے ماں باپ سے کاٹ دیا اس کو، اور قرآن کے خلاف ہے، نص قطعی کے خلاف ہے، کسی مولوی کا فتویٰ نہیں. اس لیے لازم لکھنا پڑے گا کہ فلانۃ بنت فلان زوجۃ فلان، بیٹی اس کی ہے اور بیوی اس کی ہے. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ جمہوریت کے معاملے میں تو وہ ہوگا نا جو اکثریت چاہے گی، لیکن اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا. وہاں حاکمیت صرف اللہ کی ہے، باقی سب بتوں نے حاضری. سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے، حکم صرف اسی کا ہے، ان الحکم الا للہ، الارض للہ، الملک للہ، الا لہ الخلق ولہ الامر، فتبارک اللہ رب العالمین. صرف اسی کا حکم چلے گا، اللہ کا نبی ہے تو اسی کے حکم کا پابند ہے. ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى ان اتبع الا ما یوحى الی. حضرت نے فرما دیا میں تو بھائی اسی کی پیروی کرتا ہوں جو مجھے اوپر سے حکم آتا. تو وہاں یہ فرق ہے جمہوریتوں میں اور خلافت میں کہ خلافت نیابت ہے، خلافت تنفیذ کرنے کا حق رکھتی ہے اپنی طرف سے نہیں. ہاں اگر کوئی مسئلہ جیسے میں نے عرض کیا کہ شریعت میں موجود ہی نہیں، قرآن میں بھی نہیں، حدیث میں بھی نہیں، اجماع صحابہ میں بھی نہیں، اب امت کو پیش آ گیا ہے، ایسے کئی مسائل ہیں جیسے اس کی میں نے مثال عرض کی کہ مثلا گردہ بدلنا، حضور کے زمانے میں تو گردہ بدلنے کا مسئلہ ہی نہیں تھا، حضور کے زمانے میں تو کوئی تصور ہی نہیں تھا کہ کسی آنکھ کا قرنیہ بدل دیا جائے. رحمت دو عالم کے زمانے میں تو تصور بھی نہیں تھا کہ جگر بدل دیا جائے. حضور کے زمانے میں تو یہ مسئلہ ہی نہیں تھا کہ دل جو ہے وہ مصنوعی ڈال دیا جائے، اصل دل لفیل ہو گیا، نیا ڈال دو. اعضاء جو ہیں وہ مصنوعی ڈال دیے جائیں، کتنے لوگ ہیں بیچارے جن کی ٹانگیں ٹوٹ جاتی مصنوعی بنا دیتے ہیں، گھٹنے جو ہیں اندر وہ جناب مصنوعی جوڑ ڈال دیتے ہیں. تو یہ تو اس کے لیے کیا ہوگا؟ اسلام نے دروازہ بند نہیں کیا، اسلام جامد نہیں ہے، اسلام کا دروازہ قیامت تک کے لیے کھلا ہوا ہے، وہ دین ہے قیامت تک کے لیے. لیکن حل کیا ہوگا کہ علماء کو بلایا جائے گا، ارباب حل و عقد کو بلایا جائے گا، ہر ایرا غیرا نتھو خیرانی حکم جاری کرنا شروع کر دے گا شریعت کا. اس فن کے جو عالم، اب دیکھیں نا آپ کے ہاں اگر کوئی پیچیدہ بیماری ہو آپ کہتے ہیں جی ڈاکٹروں کا بورڈ بٹھاؤ، آپ نے کبھی علماء کا بورڈ بٹھایا ہے وہاں؟
کہ جی بیماری پیچیدہ ہو گئی ہے، بیماری ڈاکٹروں کو سمجھ نہیں آ رہی ہے، اس مسئلے ایسے شہر کے جتنے بڑے بڑے مولوی ہیں ان کو بلاؤ آگے دیکھ کے بتائیں بیماری کیا ہے، وہاں تو آپ علماء کا بورڈ نہیں بلاتے، ایک بلڈنگ گر رہی ہو تو وہاں بھی کبھی آپ نے علماء کا بورڈ نہیں بلایا کہ جناب ہم نے بلڈنگ بنائی کروڑوں خرچ کر دی، بلڈنگ بھی ٹیڑھی ہو گئی ہے، تو وہاں آپ انجینئروں کا بورڈ بٹھائیں گے. وہ ایک لطیفہ ہے کہ ایک آدمی ہے، لطیفہ تو اس لیے ہے کہ یعنی اس میں ایک تعجب والی بات ہے، مطلب بات حقیقت ہے، یعنی یہ نہیں کہ مصنوعی بات ہے. تو بہرحال کسی اپنا ملک میں، شاید امریکہ کی کسی اسٹیٹ میں یا کسی اور ملک میں، اللہ عالم لاطینی امریکہ میں یا اسی امریکہ میں یا کسی اور جگہ میں، ایک آدمی نے بہت بڑا پلازا بنایا، بلڈنگ بنائی، نیچے اس کا شاپنگ سینٹر تھے، اوپر رہائشی فلیٹ تھے، اور بہت بڑی یعنی وہ بہت بڑی عمارت تھی جس پہ اس نے ملینز نہیں بلینز ڈالر لگائے تھے. یہ عمارت بن گئی، لوگ آباد ہو گئے، فلیٹ والے آ گئے، شاپنگ سینٹر آباد ہو گئے، ساری وہ تو نئی عمارت تھی، لوگ انتظار میں تھے، بکنگ پہلے ہو رہی تھی. لیکن ایک مہینے کے بعد جو لوگ فلیٹ میں رہتے تھے نا جی، انہوں نے مالک کو نوٹس بھیج دیا، انہوں نے کہا کہ جناب ہم آپ کی بلڈنگ میں نہیں رہتے. وجہ یہ ہے کہ بلڈنگ ہے مثلا 40 منزلہ، آپ کی لفٹیں اتنی سست ہیں کہ جاتے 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 آدھا گھنٹہ ضائع ہو جاتا ہے، ہم تو رول گئے آدھا گھنٹہ جانے میں آدھا گھنٹہ آنے میں، اور ہم تو ڈیوٹی کے پابند لوگ ہیں، ہم نے وقت پہ نکلنا ہوتا ہے، اور آگے کبھی برف ہوتی ہے، کبھی سڑک بلاک ہوتی ہے، تو گھنٹہ تو ہمارا آپ کی لفٹ کھا جاتی ہے. یا تو لفٹوں کی سپیڈ بڑھائیں لیا، پھر ہمیں مہربانی کر کے کرایہ واپس کریں، ہم جا رہے ہیں. اب مالک کو ملا، اس نے سارے انجینئر اکٹھے کیے، وہ لفٹ کی کمپنی والوں کو بلایا، انہوں نے کہا جی یہ مسئلہ تو لا ینحل ہے، یہ نہیں ہو سکتا، یہ تو ہمیں پورا پھر اس کی موٹر بدلنی پڑے گی، ماتور بدلنا پڑے گا، اس کا کنٹرول بدلنا پڑے گا، یہ تو گویا لفٹ جتنا پیدا اور لگ گیا، اور وہ کوئی ایک دو لفٹیں تو نہیں تھی، وہ تو کئی لفٹیں تھیں سینکڑوں کے حساب سے. وہ غریب پریشان ہو گیا، اس نے کہا اب یہ تو اور مسئلہ ہو گیا. انہوں نے کہا جی جو ہم نے انجن لگایا ہے جتنا اس کی طاقت ہے اتنا ہی دوڑے گا نا وہ. اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ سپیڈ ہو اس کی 100 اور وہ دوڑے 200 پہ. ہاں یہ الگ بات ہے کہ ہم انجن بدل دیں. وہ غریب پریشان ہو گیا کہ میں کیا کروں. وہ اسی طرح پریشان بیٹھا تھا، ایک آدمی اس کا دوست تھا، وہ آیا، اس نے دیکھا کہ بڑا پریشان ہے، اس نے کہا ابھی کیا ہو گیا؟ اس نے کہا یہ میرا پرابلم ہے، میں تو دام میں آ گیا، اگر نیا کرتا ہوں تو پھر میرے اور ملینز خرچ ہوتے ہیں، نہیں کرتا ہوں تو کرایہ دار جا رہے ہیں، میرے ملینز کا نقصان ہوتا ہے. اس نے کہا بات سنو، کل تمہارے پاس ٹائم ہے، میرا ایک دوست ہے وہ ہے ڈاکٹر، وہ ہے ماہر نفسیات، سائیکاٹرسٹ ہے، وہ دماغ کا ڈاکٹر ہے، یہ جو پاگل ہو جاتے ہیں ان کا علاج کرتا ہے، میں اس سے ٹائم لیتا ہوں، اس کے بعد جائیں گے. وہ ہنس پڑا، انہوں نے کہا بے وقوف آدمی، جھگڑا ہے لفٹوں کا، تم مجھے لے جاؤ گے ڈاکٹر کے پاس، سائیکاٹرسٹ کے پاس، کیا کرے گا بھائی؟ اسے کہا یار تم آؤ تو صحیح. وہ بڑا ذہین ڈاکٹر ہے، اور اللہ نے اس کو بڑا دماغ دیا ہے، اور اسے بڑے بڑے مسائل حل کیے ہیں، ہو سکتا ہے تمہارا پرابلم بھی حل کر لے. اس نے کہا یار عجیب بے وقوف، لوگ کیا کہیں گے بھلا؟ یا اچھا پہلے تو وہی یہ سمجھے گا نا کہ یہ پاگل ہو گیا میرے پاس آیا ہے، میں ڈاکٹر ہوں، میں لفٹ آپریٹر ہوں. اس نے کہا تم بے وقوف نہ بنو، میرا کہنا تو مانو. ٹھیک، ٹائم لے لیا، ڈاکٹر کے پاس پہنچ گئے، ڈاکٹر نے ساری کہانی سنی، اس نے کہا مجھے بلڈنگ پر موقع پہ لے جاؤ.
موقع پہ لے آئے اسے کہا لفٹ پہ مجھے سوار کرو لے جاؤ اوپر لے جاؤ نیچے لے آؤ گھڑی دیکھی ٹائم دیکھا اندازہ لگایا اسے کہا بھی شکایت تو ٹھیک ہے آپ کی لفٹیں بہت سلو ہیں. اس نے کہا اچھا ایسا کرو کہ کل تم ان لفٹوں میں رات بھر کی کوشش کرو کہ ان کے اندر رینک ایک یعنی جیسے وہ لگاتے ہیں جیسے آپ الماری کے کھانے بناتے ہیں رینک لگوا لو المونیم کے بڑے خوبصورت اور ان میں دنیا کا ہر تازہ اخبار اور ہر تازہ رسالہ جو ہے وہ رات کو 12 بجے لگ جانا چاہیے. ٹھیک ہے اس نے کہا جی ہاں اور خرچ کیا ہے تو ریک تو آسان بات ہے نا ایسے ہارمونیم کے بس وہ کیلے لگا کے ریک ہی لگانے اخبار رکھنے کے لیے رکھ دیا. اس نے کہا 12 بجے رات کے بعد جو ہے نا جو اخبار نئے آ جاتے ہیں رات کو 12 بجے اور سارے کے سارے یہاں لگا دیے جائیں رسالے اور ٹائم اور فلاں اور یہ اور وہ اور سارے لگا دیا. ٹھیک وہ اس نے لگا دیے جناب 10-15 دن کے بعد مالکان کے جو کرایہ دار تھے ان کا خط آیا کہ بھی ہماری پرابلم جو ہے ڈسالو ہو گئی اور ہم ٹھیک رہ رہے ہیں ہمیں کوئی شکایت نہیں اب آپ سے. اچھا وجہ کیا تھی کہ جب آدمی چڑھتا نا فوراً اخبار نکالو اخبار پڑھنے لگتا لفٹ پہنچ جاتی اترنے لگتا تو آگے اس کو کوئی رسالہ اچھا لگتا فوراً رسالہ نکالتا اس کو دیکھنا شروع کر دیتے لفٹ نیچے پہنچ جاتی وہ شکایت ختم ہو وہ تو اپنے کام میں لگ گئے نا. تو اس لیے بہرحال جو ہے تو لازمی بات یہ ہے اسلام کے مسائل حل کرنے کے لیے ان کو کہتے ہیں ارباب حل و عقد. کیا مانا جب حضور کے زمانے کے بعد مسائل پیش آتے تھے تو ہر صحابی نہیں فیصلہ کرتا تھا یہ جو آج لوگ ائمہ پر منہ ناک بھون چڑھاتے ہیں نا جی کوئی ضروری ہے کہ ہم نبی بنے کوئی ضروری ہے کہ ہم شافی بنے وکل کی بات کرو نہیں بنو گے تو کیا بنو گے. یاد رکھ لو اصول دنیا کا دنیا کے اندر دو قسمیں ہیں بس یا بندہ مجتہد ہوتا ہے یا مقلد ہوتا ہے تیسری قسم ہے ہی نہیں. یہ خام خام مولویوں کے دماغ میں خلل ہوتا ہے کہ نہیں جناب ہم جامد نہیں ہیں اور ہم 4 کو فالو کرتے ہیں اور ہم جس کو جد بالکل غلط بات ہے یا مقلد ہوگا یا مجتہد ہوگا یا تو اللہ نے اس کو اتنا علم دیا ہے وہ خود مجتہد ہے اس کو ضرورت نہیں تقلید کرنے کی کیوں تقلید کرے تقلید تو وہ کرتا ہے جس کو علم نہ ہو اور اگر علم نہ ہو تو پھر مقلد ہوگا لازم کسی سے پوچھے گا. اللہ نے نظام ایسا بنایا ہے کہ بچہ ماں کے پیٹ سے پیدا ہونے کے بعد سب سے پہلے ماں باپ کی تقلید کرتا ہے پھر گھر والوں کی آہستہ آہستہ پھر بچوں کی معاشرے کی سکول میں آ کے استاد کی اس کے بعد پھر آ کے اہل علم کی اس کے بغیر گاڑی چل ہی نہیں سکتی. یہ نظام ہے اسی لیے اللہ نے 5 وقت ایک امام آگے کھڑا کر دیا ورنہ حکم دے دیتے کہ نماز اپنی اپنی پڑھ لو بس ختم نماز ہی پڑھنی ہے نا اللہ تو جانتے ہیں نا تم نے پڑھی یا میں نے نہیں پڑھی. یہ کیا حکم ہے کہ مسجد ہو جماعت ہو اذان ہو تکبیر ہو ایک امام آگے کھڑا ہو اور جب تک وہ اللہ اکبر رکھے کھڑے رہو. اب سارے ہم کھڑے ہیں صفیں بن گئی ہیں لیکن امام اللہ اکبر کہے تو ہم کہ اذا کبر فکبرو جب وہ کہے اللہ اکبر اب کہو اللہ اکبر. اچھا امام نے قرآن کی سورت ختم کر دی ہے لیکن جب تک اللہ اکبر نہ کہے آپ رکوع میں اذا رکع فرکعو اب امام صاحب کو رکوع میں دیر ہو گئی بجائے 3 دفعہ پڑھنے کے 7 دفعہ پڑھ لیا 11 دفعہ پڑھ لیا سبحان رب العظیم لیکن جب تک وہ سر نہ اٹھائے اذا آپ نے فرمایا کہ اذا قال سمع اللہ لمن حمدہ فقولوا ربنا لک الحمد تم ہر بعد میں امام کے تابع ہو ہل ہی نہیں سکتے امام کے بغیر گردن نہیں پھیر سکتے امام کے بغیر. پڑھنا تو بڑی بات ہے امام جب تک سلام نہ پھیرے تمہیں گردن ہلانے کا بھی حکم نہیں اور امام سے پہلے گردن ہلا لی نماز ختم. امام سے پہلے تم نے سجدے سے سر اٹھا لیا حضور نے فرمایا اللہ ایسے آدمی کے سر کو گدے کا سر بنا دے. پھر امام ہم نے کیوں بنایا ہے انما جعل الامام لیتم بہ اسی لیے تو امام بنایا جاتا ہے کہ اس کی اقتدا کرو. یہ تو ایسے بس لوگوں کے اپنے خیالات ہوتے ہیں
اپنے تخیلات ہوتے ہیں، ہم چار جماعتیں پڑھ کے خود پہنچ جاتے ہیں مقام اجتہاد پہ، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اسی لیے قرآن کہتا ہے کہ قیامت میں کافر کیا کہیں گے، قالوا لو كنا نسمع او نعقل، تیسری کوئی قسم نہیں، ما كنا اصحاب السعیر، کہیں گے ہائے کاش یا ہم نے بات سن کے مان لی ہوتی ان کی اتباع کرتے، یا پھر ہمیں خود اتنا عقل فہم ہوتا کہ ہم خود مسئلے کو سمجھ لیتے۔ اس کے علاوہ تو تیسری کوئی قسم نہیں، یا مرد ہوگا یا عورت، تیسری قسم تو پھر وہی خنسا مشکل ہے۔ اسی لیے یاد رکھیں کہ اب حضور کے صحابہ میں مسئلہ پیش آ جاتا، یہ نہیں تھا کہ صحابی جو مرضی آئے کر دیں، نہ نہ، بڑے بڑے جو صحابہ تھے، خلفائے راشدین ہیں، اس کے بعد عبداللہ ابن عباس ہیں، عبداللہ ابن عمر ہیں، ابی موسیٰ اشعری ہیں، حضرت زید ہیں، ابی ابن کعب ہیں، معاذ ابن جبل ہیں، ابی موسیٰ اشعری ہیں، یہ بڑے بڑے صحابہ بیٹھ کے پھر مسئلہ حل کرتے۔ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین، اور پھر جو صحابی جس علاقے میں گیا پھر اسی کی بات مانی جاتی تھی، اگر اللہ کے نبی نے حضرت معاذ ابن جبل کو یمن بھیجا تو پھر یمن والے حضرت معاذ کی بات مانتے تھے، ایک آدمی کی بات۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود کوفے میں آ گئے تو اب کوفے والے ہر مسئلہ حضرت عبداللہ ابن مسعود سے پوچھتے تھے، یعنی حالانکہ ابن عباس اور عبداللہ ابن مسعود کے مسائل میں اختلاف ہے، لیکن انہوں نے چونکہ دین عبداللہ ابن مسعود سے پڑھا، انہوں نے کہا ہم وہی بات مانیں گے جو عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں۔ یہ جو لوگ کہہ دیتے ہیں نا جی ہاں چارے امام ٹھیک ہیں اور ٹھیک ہے، یہ ڈر سے کہتے ہیں، انکار کریں تو لوگ پھر گنجا نہ کر دیں، یہ انکار اصل انکار ہوتا ہے۔ جب تمہاری اتنی وسعت نظر ہے کہ چاروں اماموں کے عدلہ کا تصویہ کر سکتے ہو، تمہیں پھر کسی کی کیا ضرورت ہے؟ دیکھو نا، اگر اللہ نے مجھے اتنا علم دیا ہے کہ ایک مسئلے پر میں حنفیہ کے دلائل بھی جانتا ہوں، شوافے کے بھی، حنابلہ کے بھی، مالکیہ کے بھی، پھر مجھے کیا ضرورت ہے کسی کے اقتدا کرنے کی؟ پھر میں تو براہ راست قرآن حدیث سمجھوں گا۔ ہمارا حال تو یہ ہے میرے عزیز کہ وہ ایک دن ایک نوجوان آیا، میرے ساتھ بیچارہ غصے میں آ گیا، کچھ میں بھی پاگل ہوں، اللہ مجھے معاف کر دے۔ اصل میں بڑھاپے میں آدمی چڑچڑا بھی تو ہو جاتا ہے نا، جب عمر زیادہ ہو جائے نا تو بندہ چڑچڑا بھی ہو جاتا ہے، قدرتی بات ہے، وہ حوصلہ نہیں رہتا نا، سیل کمزور ہو جاتے ہیں۔ آپ نے دیکھا نا بیٹری میں اب جو سیل ہوتے ہیں نا، کبھی چل پڑے کبھی بند ہو گئے، کبھی چل پڑے کبھی بند ہو گئے، گھڑی آپ نے دیکھا نا یوں کیا چل پڑی کبھی، وہ سیل کمزور ہو گیا، ہمارے بھی تو سیل کمزور ہو جاتے ہیں نا، کبھی جھٹکا لگا تو سیل بیدار ہو گیا، کبھی ڈاؤن ہو گیا، یہ قدرتی بات ہوتی ہے۔ وہ آ گیا کہتا ہے جی آپ نے یہ کام کیا جی، بخاری شریف میں تو حدیث یوں ہے۔ میں نے کہا بخاری شریف کتاب کا نام کیا ہے؟ ارے بخاری شریف کس نے لکھی ہے؟ امام بخاری۔ او میں نے کہا شریف آدمی، امام بخاری کا کوئی نام تھا کہ نہیں؟ اب اس کو نام نہیں آتا، امام بخاری، بس کہ بخاری شریف ہے وہ، خدا کے بندے بخاری شریف تو کسی کتاب کا نام نہیں، عقل کرو۔ یہ علم والے کی شان ہوتی ہے۔ اب دیکھیں امام مسلم جو ہیں یہ شاگرد ہیں امام ابو حنیفہ کا، امام بخاری کا، اور امام ترمذی شاگرد ہیں امام بخاری کا۔ امام ترمذی کتنا بڑا آدمی ہے رحمت اللہ علیہ، اللہ ان پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے، وہ شاگرد ہے امام ابی محمد ابن اسماعیل البخاری کا، یعنی ان کا شاگرد ہے، لیکن ساری کتاب میں
اپنے استاد کا فقہ کا ایک مسئلہ نہیں لکھا. ساری کتاب ترمذی سنن ترمذی پڑھ لو, اردو کے ترجمے بھی چھپ گئے ہیں اول سے لے کر آخر تک. جہاں کسی راوی پر بحث ہو کہ راوی کمزور ہے, ضعیف ہے, سیکا ہے, متروک ہے, کذاب ہے, وزا ہے, شیعی ہے, قدری ہے, کرامی ہے, متدری ہے, وہاں تو اپنے استاد سے پوچھتا ہے. اور پھر آگے لکھتا ہے کہ قال امام محمد, اس میں امام بخاری نے یہ کہا ہے کہ یہ راوی ضعیف ہے, یہ راوی کذاب ہے, یہ راوی متروک ہے, یہ راوی لاباس اب ہی ہے. لیکن فقہ کا مسئلہ ایک استاد کا نہیں لکھا ساری کتاب میں. پتا تھا کہ میرے استاد کا فقہ سے درک نہیں ہے, اس کا درک ہے حدیث سے اور اسماء رجال سے. تو جو علم اللہ نے استاد کو دیا تھا وہ تو لیا, لیکن دوسرا نہیں دیا. یہ شان ہوتی ہے علم والوں کی. یعنی آج ہم اتنے بڑے ہو گئے ہیں کہ بڑے بڑے محدثین مفسرین تو یہ کہیں کہ ہاکذا قال امام الشافعی, یہی ابن کثیر دیکھ لو جو خود بڑا امام ہے, خود اتنا بڑا امام ہے, اتنا بڑا محدث ہے, مفسر ہے, مورخ ہے, صرف یعنی حدیث نہیں محدث بھی ہے, مفسر بھی ہے, مورخ بھی ہے, لیکن لکھے گا امام شافعی کا مسلک یہ ہے. وہ تو اپنے آپ کو باہر نہیں نکالتا. اسی لیے شیخ الاسلام محمد ابن عبد الوہاب رحمت اللہ علیہ نے, جو اس مملکت کے دین کے بانی ہیں, انہوں نے لکھا ہے کہ ہم ان ائمہ اربعہ سے باہر کبھی نہیں گئے, ہم نے کوئی پانچویں بنیاد نہیں رکھی ہوئی. باقاعدہ انہوں نے اعتراف کیا. اور اسی لیے آپ دیکھیں کہ تمام یونیورسٹیوں میں, تمام مدارس میں یا فقہ حنبلی ہوگی یا پھر کچھ حصہ فقہ مالکیہ کا ہوگا. اسی لیے ان کے بڑی بڑی یونیورسٹیوں میں فقہ المذاہب الاربعہ پڑھائی جائے گی. تو بات کو سمجھیں خدا کے لیے, اللہ آپ کو بھی اور مجھے بھی دین سمجھنے کی توفیق دے. بالکل اسلام کے لیے اگر کوئی نیا مسئلہ آئے گا وہ حل ہوگا. اجتہاد کا دروازہ بند نہیں ہے, لیکن وہ اجتہاد یہ نہیں ہوگا کہ مسئلہ دین کہو اجتہاد ڈاکٹر کرے, مسئلہ دین کہو اجتہاد انجینئر کرے, مسئلہ دین کہو اجتہاد شاعر کرے, مسئلہ دین کہو اور اجتہاد کوئی بیرسٹر کرے. نا, وہ ارباب حل و عقد علماء بیٹھیں گے, محدث ہوں گے, مفسر ہوں گے, تمام علوم پہ ان کی نظر ہوگی, اصول حدیث, اصول تفسیر, اصول فقہ, معانی, بلاغت, قواعد, نحو. جب تک 14 علوم نہ ہوں علماء کہتے ہیں اس کو تو تفسیر پڑھانے کا حق ہی نہیں. فیصلہ کریں گے کہ ہاں جناب کیا بلڈ تبدیل ایک دوسرے کو خون دیا جا سکتا ہے. اب وہ مسئلہ دیکھیں گے کہ ہاں قرآن کہتا ہے کہ اگر ماں بچے کو دودھ نہ پلائے تو دوسری عورت سے دودھ پلایا جا سکتا ہے, دایا دودھ پلا سکتی ہے, اس کو اجرت سے بھی دودھ پلایا جا سکتا ہے, اور باپ اجرت دینے کا پابند ہے اپنے بچے کو دودھ پلانے کے لیے کیونکہ اس کی ذمہ داری ہے. تو اگر دوسری عورت کا دودھ منتقل ہو سکتا ہے تو خون بھی تو دودھ سے بنتا ہے, پھر یہ بھی منتقل ہو سکتا ہے. جیسے سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ سے جب حضرت عمر نے پوچھا کہ حد الخمر جو ہے ہم کتنی لگائیں, کسی نے کہا 40, کسی نے کہا 50, کسی نے کہا 60, حضرت علی نے فرمایا کہ نہیں 80 کوڑے لگانی چاہیے. حضرت عمر نے فرمایا لماذا یا علی, علی 80 کوڑا کیوں ہو؟ آپ نے فرمایا کہ من شارب ساکارا ومن ساکارا حضا ومن حضا قال ما قال, جو شراب پیے گا وہ نشے میں آئے گا, جو نشے میں آئے گا لازم وہ بہتان باندھے گا, بکواس کرے گا, گالیاں دے گا, یہ تو شرابیوں کی عادت ہے. تو اس لیے تہمت لگانے والے کی چونکہ حضور نے 80 کوڑے سزا رکھی ہے, قرآن نے 80 کوڑے سزا رکھی, اس کی بھی 80 کوڑے رکھ. حضرت عمر نے کہا ٹھیک, الحمدللہ اطمینان ہو گیا کہ تمہارا جو قیاس ہے وہ شرعی مسئلے پر ہے, اسی لیے وہ قیاس محمود ہوتا ہے, وہ قیاس مذموم ہوتا ہے جو قرآن و سنت کے خلاف ہو. ہمیشہ یاد رکھا کرو, قیاس کے بغیر تو گاڑی چلے گی نہیں, ساری گاڑیاں کھڑی ہو جائیں گی, انشاءاللہ بریک لگ جائیں گے ایسے کہ جو کبھی پھر کھلیں گے بھی نہیں.
لیکن قیاس اگر قرآن و سنت کے خلاف ہے وہ مذموم ہے، قرآن و سنت کے مطابق ہے تو وہ ممدوح ہے، وہ قابل قبول ہے۔ تو اس لیے اب یہ ساری بات کو سمجھیں کہ یہ قیامت میں جو مسئلہ پیش آئے گا کیوں آئے گا، اور سوال ہوگا تو کیوں ہوگا، اللہ ملائکہ سے کیوں فرمائیں گے کہ کیا ان کو تم نے حکم دیا تھا کہ میری عبادت کرو، واللہ اعلم۔ کہتے جی کہ میں نے مسجد عائشہ سے احرام باندھا ہے، میرا بھائی احرام جہاں سے باندھو جوتے ایسے پہنو کہ ٹخنے ظاہر ہوں، اور امام ابو حنیفہ فرماتا ہے کہ یہ بھی ٹخنے ہیں اور یہ ہڈی بھی ٹخنے میں شامل ہے، یہ بھی ظاہر ہو، یہ ضروری نہیں ہوتا کہ مسجد عائشہ سے باندھو، کہیں سے باندھو، عمرہ عمرہ ہے، احرام احرام ہے۔ جب آپ نے احرام باندھ لیا احرام کی پابندیاں شروع ہو گئیں، میں نے احرام میں تین عمرے کیے، احرام میں شلوار قمیض کے بجائے قمیض شلوار کے بجائے، مطلب مجھے نہیں سمجھ آیا قمیض شلوار کے بجائے پہن، یعنی وہی چادریں پہنے رہے، ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، میں جب عرفات جا رہا تھا 9 تاریخ کو کسی نے ویل چیئر ماری، میرا پاؤں زخمی ہو گیا، کوئی بات نہیں، زخم بھی تمہیں لگے اور جرمانہ بھی شریعت تمہیں کرے، یہ اچھی بات ہے، کوئی اللہ نے عقل بھی تو دیا ہے نا، اس کو گھر نہ رکھایا کرو نا، اللہ کے بندے خون تمہارا نکلا ہے تم قابل ہمدردی ہو گیا، اور تمہارے اوپر 300 ریال کا بکرا ڈال دیا جائے، کوئی جرمانہ نہیں، تمہارا کیا قصور ہے؟ میں نے سوار اور سگریٹ کا کاروبار کرتا ہوں، بالکل نہ کیا کرو، کیونکہ بعض علماء حرام کہتے ہیں، بعض مکروہ کہتے ہیں، بعض مکروہ اقرب الی الحرام، مکروہ تحریمی کہتے ہیں، لہذا ایسی بلا جو شک والی ہے کیوں جاؤ اس کے قریب، کوئی حلال کا کاروبار کرو، کوئی اور پھل ول بیچ لیا کرو، ضروری تم نے لوگوں کو نسواری بنانا ہے؟ میں عمرہ کرنا چاہتا ہوں، عمرے کا نیت کیسے کروں؟ بس جا کے 2 رکعت پڑھے، یا اللہ لبیک بے عمرت، یا اللہ میں عمرہ کر رہا ہوں، بس یہ زبان میں بھی کہہ دو، اللہ تو جانتے ہیں نا، بنگالی ہو، اردو ہو، عربی ہو، افغانی ہو، اگر ایک عورت اپنے بچوں کو قرآن یاد کراتی ہے حیض کے دنوں میں کیا کرے؟ بعض علماء کہتے ہیں کہ حیض کے دنوں میں عورت بچوں کو تعلیم دے سکتی ہے لیکن ہاتھ نہ لگائے قرآن، وہ کہتے ہیں تعلیم دے سکتی ہے چونکہ حیض سے پاک ہونا اس کے ہاتھ میں نہیں، عدت حیض گزرے تو غسل کرے نا، ہاں جنابت میں نہیں تعلیم دے سکتی، کیونکہ جنابت سے پاک ہونا اس کے ہاتھ میں، جائے حمام غسل کرے پاک ہو گئی، لیکن حیض سے تو پاک نہیں ہو سکتی، اب 8 دن حیض ہو تو اس بچوں کا تو قرآن گیا نا، وہ کہتے ہیں کہ ان کو پڑھاتی رہے لیکن ہاتھ نہ لگائے۔ اور امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں کہ قرآن ایسی چیز ہے کہ پاک آدمی، پاک زبان، پاک دل، پاک دماغ، پاک ہاتھ استعمال کریں۔ وہ کہتے ہیں کہ ہاں بچے غلط پڑھ رہے ہوں، ہاں کر لیا، بچے غلط پڑھ رہے ہوں تو کوئی آیت کا پہلا لفظ بتا دیا، از تاکہ وہ سمجھ جائے گی، ہاں اذا نہیں از ہے، اور اگر واہ چھوڑ رہا ہے تو کہہ دیا واہ واہ، تاکہ سمجھ جائے کہ میں یہاں واہ چھوڑ رہا ہوں، تاکہ پوری آیت نہ پڑھے، وہ کہتے ہیں احتیاط کریں۔ ایک لڑکی ہے اس کو طلاق مل گئی ہے، اس کے والدین بھی نہیں ہیں، بھائی بھی نہیں ہے، تو اب اس کا وارث کون ہوگا؟ اس کا وارث محکمہ ہے، وہ قاضی کو جا کے درخواست دے، قاضی ولی بن کے نکاح کر دے گا، کوئی مسئلہ نہیں، کوئی بس جس کا کوئی نہ ہو، محکمہ تو موجود ہے نا۔ اچھا آپ کے علاقے میں اگر اسلامی شریعت نہیں ہے، اسلامی حکومت نہیں ہے، علماء تو ہے نا، کسی عالم کے پاس چلی جائے، جی آپ میرے ولی بن جائیں اور میرا نکاح کریں، وہ اس کا ولی بن جائے گا، اعلان کر دے گا، نکاح کر دے گا، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافيا، اللهم انصر الاسلام والمسلمين، اللهم انصر الاسلام والمسلمين، اللهم اهلك اليهود والمستهزئين ومن والاهم من الكفار والمشركين، اللهم انزل عليهم باسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين،
اللهم احفظ هذا البلد الامين فجرها امنا مطمئنا سخاء رخاء الى يوم الدين. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفنا واشف مرضانا وارحم موتانا واستجب دعانا ولا تخيب رجاءنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم لا تجعلنا من القانتين ولا تردنا عن بابك خائبين. صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه اجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله.